फसाने ने इसके करीबी दोस्तों का हाथ है। रजब भट्ट से नफरत और हसद की आग में जलने वाले को लोग इसको फंसा रहे हैं और आपको पता है इसके दुश्मनों के साथ भी इसके अपने दोस्त बैठे हुए हैं। रहमान अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट उस्मान ज़ेब और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उस्मान ज़ेब। इन्होंने ये बात बोली कि रजब भट्ट के अपने दोस्तों ने उसको फंसाया और रजब भट्ट के दोस्त उसके दुश्मनों के साथ बैठते हैं। बिल्कुल सही कहा इन्होंने। उसकी रीज़न ये कि जब हमने लास्ट टाइम पे अलामा साहब का इंटरव्यू किया तो उन्होंने क्लियर ये बात बोली थी कि रजब भट्ट के ऊपर तौहीन रसालत की ना दफ़ा लगी है ना इल्ज़ाम लगा है, सिर्फ मजहबी जज्बात जो मजरू करने का इल्ज़ाम है। लेकिन रजब भट्ट के दोस्तों ने, यूट्यूबर्स ने, टिकटॉकर्स ने, उसके वकला ने, सब ने आके ये बात बोली कि रजब भट्ट तौहीन रसालत नहीं की उसने, हम उसके साथ खड़े हैं। एक बात सब ने शेयर दी इस चीज़ को। जब हर बंदे की फ़ैन फॉलोइंग है, ज़ाहिर बात है जो बंदा भी रजब भट्ट का दोस्त यार है उसकी अपनी एक फ़ैन फॉलोइंग है, तो जिसने मैसेज दिया उस चीज़ को वो उभारता गया। उस वीडियो में मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा जो मेरे दिल की बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए और इस तस्वीर में जो गाड़ी का नंबर है ना, ज़रा उसे नोट करें। ये जी वकील साहब हैं रजब भट्ट के, बड़े करीबी वकील हैं रजब भट्ट के, उनके फेवर में बात भी करते हैं, लेकिन वकील साहब को असल मुद्दे का ही नहीं पता। वकील साहब बोल रहे हैं जी गाड़ी का ये नंबर है, आप देखें, बात सुने। गाड़ी का नंबर भी हो सकता है, घर का नंबर भी हो सकता है, किसी जगह का भी नंबर हो सकता है, लेकिन पहले मुद्दे को तो समझो कि असल मुद्दा है क्या। आप बार बार ये बात बोल रहे हो कि यार उसने तौहीन रसालत नहीं की, तौहीन रसालत नहीं की। हम भी ये बात बोलते हैं कि उसने नहीं की, अलामा साहब ये बोलते हैं कि उसने नहीं की, तो आप ज़बरदस्ती लोगों के जहन में ऐसे बयान दे के क्यों ऐसी बातें डाल रहे हैं। रजब भट्ट को चाहिए सबसे पहले आके बयान दे कि भाई मेरे फेवर में कोई बंदा भी वीडियो ना डाले। इस मामले को इतना उछाला गया ख़ास तौर पे यूट्यूबर्स की तरफ से, टिकटॉकर्स की तरफ से, रजब भट्ट के दोस्तों की तरफ से, उसके चाहने वालों की तरफ से इतनी ज़्यादा इसकी फॉरवर्डिंग हुई कि आज पाकिस्तान के बच्चे के दिमाग में ये बात फैल गई कि रजब भट्ट नऊज़ुबिल्लाह गुस्ताखे रसूल है कहीं, ठीक है। हालांकि ये उसके ऊपर कोई ना दफ़ा लगी है ना कोई उस पर शिक लगी है। मौलाना साहब ने मेरी वीडियो पे अगर आप जाके देखें तो मौलाना साहब ने A to Z सारी बातें क्लियर कर दी हैं, उसके बावजूद भी ऐसी बातें होना मेरी समझ से बाहर है। अब मैं आपको एक और वीडियो सुनाता हूँ। पूछ के कर रहा था कि हाइप क्रिएट हो, ऐसा मसाला लगे कि मैं असाइलम ले लूं। जैसा कि आपने वीडियो में सुना, ये साबिक CIA इंस्पेक्टर हैं जो ये बात बोलते हैं कि लंदन में, UK में रजब भट्ट ने असाइलम लेने के लिए ये सारी कार्रवाई की है। ओ भाई, रजब भट्ट के पास इस टाइम पे इतने पैसे हैं, उसके 5 मुल्कों के वीज़े इस टाइम पे लगे हुए हैं, उसने सिर्फ टिकट करवाना है और उसने जाना है। उसको असाइलम लेने की क्या ज़रूरत है? वो तो जाके UK में वैसे भी रह सकता है, इन्वेस्टमेंट कर सकता है, USA में इन्वेस्टमेंट कर सकता है, वहाँ पे रह सकता है। क्या रजब भट्ट के लिए वीज़ा लेना मुश्किल है जो वो असाइलम लेगा और पाकिस्तान से वहाँ पर जाएगा? मुझे समझ नहीं आती ये कौन लोग हैं, ये कैसी बातें करते हैं। एक बंदा, पैसा उसके पास, फेम उसके पास, सब कुछ उसके पास, UK का वीज़ा मिनटों में, बल्कि UK का वीज़ा तो उसका लगा हुआ है ऑलरेडी, उसने हनीमून पे जाना था लेकिन जा नहीं पाया। उसके बावजूद लोग ऐसी बातें करते हैं और पढ़े लिखे लोग मेरी समझ से बाहर है। ये क्यों सारे रजब भट्ट के अगेंस्ट हो गए हैं? अच्छा, मैं आपको एक और वीडियो दिखाता हूँ, उसके बाद फिर डिटेल में डिस्कशन करेंगे। बाबे को मौका नहीं मिल रहा है। बाबा जिस कमरे में भी गपशप लगाने के लिए बैठता है, रजब तो घुस जाता है। अच्छा। गजल ईमान ये जी हमारे एक सीनियर साफ़ी हैं जो डे 1 से रजब भट्ट के खिलाफ है, जिनका ये कहना है कि रजब भट्ट पाकिस्तान आएगा, कोई ना कोई इसको मार देगा, गोलियों से भून देगा। इनकी जितनी भी आप वीडियोस देख लें वो रजब भट्ट के खिलाफ है। मुझे समझ ये नहीं आता कि इस मामले में भी पर्सनल आप खुन्नक निकालने की आपको क्या ज़रूरत है। आप एक सीनियर साफ़ी हो, यहाँ पे रजब भट्ट के ऊपर ये, बल्कि उसके वालिद साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि रजब भट्ट का भाई आने वाला है या आएगा। वो ये बात बोलते हैं जी रजब भट्ट के वालिद साहब, रजब भट्ट मौका नहीं देता। जहाँ पे उसके वालिद साहब जाते हैं, क्योंकि उनका मूड बनता है, वहाँ पे रजब भट्ट जट से आ जाता है। देखें कितनी बड़ी गलत बात है, किसी के बाप को टारगेट करना, क्या ये इंसानियत है? और वो भी इतने सीनियर बंदे के साथ। सबसे पहले आप अपने गिरबान में झांको यार, आप खुद क्या हो, आपने भी जेलें काटी हुई हैं, आप अपना बैकग्राउंड देखो। उसके बाद आप यहाँ पे आके दूसरों पे इतनी गलत बातें कर रहे हो, बदतमीजी का आंसर फैलाया जा रहा है, सीधी सी बात है। और भी बहुत ज़्यादा वीडियोज़ हैं, मैं अब आप लोगों को क्या दिखाऊं या आप लोग वो वीडियोज़ क्या देखोगे? इतनी गंदी गंदी वीडियोज़, इतनी गंदी गंदी बातें यहाँ पे हो रही हैं सोशल मीडिया के ऊपर। रजब भट्ट के ख़िलाफ़ एक टोटल एक प्री प्लानिंग चल रही है, और वो लोग जिनको देखते ही कोई नहीं था, जिनको सुनते ही कोई नहीं था, क्योंकि जब आप रजब भट्ट के ख़िलाफ़ बात करोगे तो आपको व्यूज़ मिल जाने। लेकिन सबसे अच्छी बात उन्होंने ये बात बोली कि देखें रजब भट्ट के जो दोस्त हैं इनको चाहिए समझें इस चीज़ को, खामोशी इख्तियार करें। तमाम लोग इस टाइम पे खामोश हो जाएं, आप वीडियो शेयर करना बंद कर दो। जितनी ज़्यादा ये शेयरिंग हो रही है उतना ज़्यादा लोगों के कान खड़े हो रहे हैं। थोड़ा सा खामोशी की ज़रूरत है इस टाइम पे, हम सबको खामोश होना चाहिए ताकि रजब भट्ट का ये मसला हल हो सके। इंशाल्लाह जल्द ये मसला हल हो जाएगा। लेकिन मैं बात करूँगा उन नामनियाद साफ़ियों की या उन लोगों की जो रजब भट्ट के ख़िलाफ़ हैं। ठीक है, अगर आपको मसला है उसकी फैमिली व्लॉगिंग से तो ठीक है, आप उसकी फैमिली व्लॉगिंग पर बात करो, लेकिन उसके बाद उसकी ज़ाती ज़िंदगी पे आना, उसकी ज़ाती ज़िंदगी पे अटैक करना, और जब उस पर इतना बड़ा मसला आ गया बजाय सपोर्ट करने के लोग उसके ख़िलाफ़ प्लानिंग कर रहे हैं।
اینکر اس کے خلاف باتیں کر رہے ہیں, اس کے دوست اس کے خلاف باتیں کر رہے ہیں, باقی اس کے دوست میڈیا پہ ڈکی بھائی آ کے بولتے ہیں جی میں رجب بٹ کے ساتھ ہوں, یہ وہ میں کھڑا ہوں. وہ بھائی جس دن یہ مسئلہ بنا تھا جب وہ پاکستان سے جا رہا تھا, اب تب کہاں تھے؟ اب تو حالات تھوڑے سے کول ڈاؤن ہو گئے, اب آپ سامنے آ رہے ہو. اس کے علاوہ باقی عمر بٹ ہے, اس نے بھی کوئی بات بولی ہے, جنت مرزا نے بولی ہے, ذوالقرنین کنول نے بولی ہے. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی بھائی جب اس پہ اس چیز کا الزام نہیں لگا تو آپ بار بار آ کے کلیریفیکیشن کیوں دے رہے ہو؟ آپ یہ بات بولو کہ رجب بٹ کے اوپر الزام نہیں لگا, اس لیے جو بات اس پہ ایف آئی آر ہوئی ہے وہ کس چیز کی ہوئی ہے وہ دفعہ سب کو پتہ ہے. میں دوبارہ ریپیٹ نہیں کروں گا, میں اپنی ویڈیوز میں بار بار یہ بات بتا چکا ہوں کہ یار یہ اس پہ دفعہ نہیں ہے. علامہ صاحب آ کے جن لوگوں نے اس پہ ایف آئی آر کروائی سب کچھ کیا, جب وہ خود یہ بات بول رہے ہیں کہ بھائی یہ نہیں ہے ناموس رسالت کا کیس, یہ نہیں ہے توہین رسالت کا کیس, اس کے بعد زبردستی اسی کے دوست اٹھ کے بول رہے ہیں یار میڈیا کے اوپر کہ رجب بٹ بے گناہ ہے, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں, اس نے نہیں کی توہین رسالت نہیں کی, ہم بھی یہ بات بول رہے ہیں. تو پھر جہاں پہ ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ رجب بٹ کا جو میٹر ہے وہ سالو ہو جائے, لیکن پرابلم کیا آ رہی ہے؟ رجب بٹ کے ارد گرد کچھ لوگ ہیں جو شاید اس مسئلے کو, مجھے فیل ہو رہا ہے کہ شاید اس مسئلے کو یا تو سیریس نہیں لے رہے یا پھر وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ مسئلہ حل نہ ہو. ٹھیک ہے, جو اس کے ارد گرد, میں سراؤنڈنگس کی بات کر رہا ہوں کیونکہ کچھ لوگوں سے میں نے بھی رابطے کیے ہیں, تو مجھے تو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ جو اس کے ارد گرد کے لوگ ہیں وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ رجب بٹ پھنسا رہے یا وہ پاکستان میں نہ آئے, یا کوئی ڈر یا کوئی خوف ہے رجب بٹ سے. کیونکہ میں جس سے بھی میں نے بات کی اس کے قریبی بندے سے, آئیں بائیں شائیں والی کہانی ہے, میری سمجھ میں یہ باتیں نہیں آ رہی کہ لوگ چیزوں کو کیوں گھما رہے ہیں. سیدھی سی بات ہے کہ مسئلہ ہے, آپ نے اس مسئلے کو حل کرنا ہے. جو بندہ بھی اس مسئلے کو حل کر سکتا ہے, جو بھی سپورٹ کر سکتا ہے, وہ رجب بٹ کو ڈائریکٹلی سپورٹ کرے. اب انڈائریکٹلی پلاننگ اس کے خلاف کیوں کر رہے ہیں؟ ہر بندہ یہ چاہ رہا ہے جی میں آگے ہو جاؤں, میں آگے ہو جاؤں. اسی آگے کے چکر میں اس کی تو زندگی تباہ ہو رہی ہے, اس کی ماں رو رہی ہے, اس کی بہن رو رہی ہے, اس کی گھر والی رو رہی ہے. لیکن ہم لوگ کس چکر میں لگے ہوئے جی میرا نام آگے آ جائے, میرا نام آگے آ جائے. مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہی لوگ اس کے ساتھ کھاتے پیتے تھے, اس کے دوست یار تھے. آج جب اس پہ مسئلہ پڑا ہے تو ہر بندے نے اس کی ٹانگ کھینچنی شروع کر دی ہے. کوئی بھی نہیں چاہ رہا کہ رجب کا مسئلہ حل ہو. میں آپ کو بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ یہ بات بول رہا ہوں کہ کوئی بندہ بھی نہیں چاہ رہا کہ رجب بٹ کا مسئلہ حل ہو. سب یہ چاہ رہے ہیں کہ رجب بٹ کا مسئلہ لگا رہے, اور سب یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کبھی نہ آئے, یا پھر پاکستان کے اندر آئے تو یہ گرفتار ہو جائے. کچھ لوگ چاہ رہے ہیں یہ ایک دفعہ جیل کے اندر جائے, کچھ دن گزارے. آپ کو پتہ ہے توہین مذہب یا توہین رسالت اس قیدیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے, اس کے ساتھ کتنا کیسا سلوک کیا جاتا ہے, کس نظر سے ان کو دیکھا جاتا ہے. وہ تو باہر نکلتے ہی ان کو مار دیا جاتا ہے. تو رجب بٹ کو اس چیز میں بے گناہ پھنسانا مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کے دوست یار, اس کے لوگ, اس کے اپنے لاہور کے شہری یہ کیوں چاہ رہے کہ رجب بٹ آگے نہ آ سکے, رجب بٹ ختم ہو جائے. رجب بٹ کو ختم کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہیں. میں نے بڑی کوشش کی کہ اس مسئلے کو ہم لوگ سالو کر لیں, لیکن جب آپ کے اپنے قریبی ساتھی یا آپ کے اپنے قریبی دوست ہی نہیں چاہیں گے کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے تو یہ مسئلہ پھر کیسے حل ہوگا؟ ہم تو پھر یہ مسئلہ حل نہیں کر سکتے نا, ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں. میں نے کوشش کی, سب سے پہلے علامہ صاحب سے میں نے پوچھا کہ علامہ صاحب مسئلہ کیا ہے. علامہ صاحب نے مسئلہ بتایا, پھر اس کے بعد میں نے اناؤنس کیا کہ بھائی خوشخبری ہے, رجب بٹ کے اوپر توہین رسالت کا الزام نہیں ہے. تو جو لوگ بھی اس کو مارنے کی کوشش کر رہے ہیں یا کسی قسم کا گند یا فطور اپنے دماغ میں رکھ رہے ہیں تو ان کو چاہیے کہ یہ فطور ختم کریں, کسی طرح سے بھی فطور ختم کریں. رجب بٹ کے اوپر توہین رسالت کا کوئی کیس نہیں ہے. اب کیس کیا ہے؟ مذہبی جذبات کو اجاگر کرنے کا کیس ہے, تو اس چیز کی آپ پیروی کرو, سارا کچھ کرو. باقی رجب بٹ اب پاکستان کب آئے گا دیکھیں, فی الحال تو وہ دبئی چلا گیا, پاکستان تو وہ خیر ابھی نہیں آ رہا, وہ اپنے مسئلے حل کرے گا. لیکن رجب بٹ کو بھی چاہیے کہ سوچ سمجھ کے اپنے لوگ آگے کرے, سوچ سمجھے کہ کون سے لوگ اس کے فیور میں, ان لوگوں کو آگے کرے, چیزوں کو خود ڈیل کرے. کیونکہ آپ خود باہر بیٹھے ہو پاکستان میں, جن لوگوں کو بھی آپ نے کیس دیے ان کو چاہیے کہ اب تک چیزیں سالو ہو جانی چاہیے تھیں. یہ اتنا بڑا ایشو نہیں تھا کہ ابھی تک سالو نہ ہوتا. ہمارے علماء بھی یہاں پہ موجود ہیں, ہمارے ججز بھی یہاں پہ, ہماری کورٹ بھی یہاں پہ. اگر سیریس ہو کے رجب بٹ کے مسئلے کو دیکھا جائے تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے, بڑا ایزیلی مسئلہ یہ حل ہو سکتا ہے. مشکل ٹائم گزر چکا ہے, اب ایک سمجھدار بندے کو آگے آنے کی ضرورت ہے اور آ کے اس مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت ہے. ظاہری بات ہے علماء کی بھی کچھ شرائط ہوگی, وہ شرائط ماننی چاہیے رجب بٹ کو. اس کے بعد اب علماء رجب بٹ سے کیا کام لیتے ہیں, کتنی تبلیغ کرواتے ہیں, کیا ان کی شرائط ہیں, یہ تو جب بیٹھیں گے تبھی پتہ چلے گا. لیکن بیٹھے کون؟ ہم تو یہی کوشش کر سکتے ہیں. میں نے تو یہ کوشش کی, سچ آپ لوگوں کے سامنے لے کے آیا اور اس کے بعد کھلم کھلا اس کا اعلان کیا. علامہ صاحب نے بھی ساری باتیں بتا دی. ہم تو یہی کر سکتے ہیں. 70% معاملہ کلوز ہو چکا ہے, 30% رہ گیا, وہ بھی کلوز ہو جائے گا, اتنا مشکل نہیں ہے. لیکن لوگوں کو سیریس ہونے کی ضرورت ہے. باقی جو لوگ رجب بٹ کو سپورٹ کرتے ہو تو آپ اس قسم کی ویڈیوز کو پھیلانا بند کر دو, سنسنی خیز ویڈیوز پھیلانا بند کر دو. جو بھی غلط باتیں ہو رہی ہیں ان کو بند کر دو, پازیٹیو باتیں سامنے لے کے آئیں, ایک ٹرینڈ چلائیں, پازیٹیو باتوں کا ٹرینڈ لے کے آئیں. چھوڑ دیں پرانی باتیں, ساری باتیں چھوڑ دیں. جو ہو گیا وہ ہو گیا, جو نقصان
نقصان رجب بٹ کا ہوا جو دین اسلام کا ہوا جو پاکستان کا نقصان ہوا جو لوگوں کے جذبات مجروح ہوئے لیکن اب آپ نے کیا کرنا ہے پازیٹیو چیزیں آگے پھیلاؤ. رجب بٹ ولاگ کر رہے ہیں آپ اس کو پھیلاؤ, رجب بٹ اچھی باتیں کر رہے ہیں وہ پھیلاؤ, ہمارے علماء صاحبان اچھی باتیں کر رہے ہیں اس کو پھیلاؤ. تو آپ نے پازیٹیو چیزوں کو فارورڈ کرو, جو نیگیٹو چیزیں وہ بیچ میں سے نکالتے جاؤ. ضرورت ہی نہیں ہے اس ٹائم پہ نیگیٹو چیزوں کو پھیلانے کی. میں نے بس آپ سے یہ بات کرنی تھی, میں نے آپ سے اپنی بات کر دی. کچھ ٹائم کے بعد میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا, اس میں آپ کے ساتھ کچھ مزید ڈیٹیلز بھی لے کے آؤں گا. آپ کیا کہہ رہے ہیں کامنٹ سیکشن میں, جو بھی آپ کے دل میں بات ہو آپ میرے ساتھ ضرور کیا کرو, ویڈیو کو شیئر ضرور کیا کریں. اس کے بعد جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب بھی کیا کریں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اگین آپ سب لوگوں نے سپورٹ کیا, بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ.